بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد. سوال یہ ہے کہ کن رشتہ داروں کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں؟ اس حوالے سے علماء اسلام رہنمائی فرماتے ہیں کہ بہن کو، بھائی، چچا، پھوپھی، خالہ، ماموں، بہو، داماد، سوتیلا باپ، سوتیلی ماں، شوہر کی طرف سے سوتیلی اولاد، بیوی کی طرف سے سوتیلی اولاد، ان رشتہ داروں کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں جب کہ یہ زکوٰۃ کے مستحق ہوں، یعنی صاحب نصاب نہ ہوں، شرعی فقیر ہوں، تو ان کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں. آدمی اپنی ساس اور سسر اور ان کی اولادوں کو زکوٰۃ دے سکتا ہے اگر وہ بھی زکوٰۃ کے مستحق ہوں. آدمی رضائی ماں، رضائی باپ، رضائی اولاد اور رضائی بہنوں کو بھی زکوٰۃ دے سکتا ہے اگر وہ زکوٰۃ کے مستحق ہوں، شریف فقیر ہوں، تو ان کو بھی زکوٰۃ دینا جائز ہے. اللہ تبارک و تعالی قرآن و سنت پر عمل کی سعادت نصیب فرمائے. السلام علیکم.